Alhamdulillah Rabbil Alameen Wa salatu wa salamu ala rasulil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd An Abi Barza al-Aslami radiyallahu anhu qal Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Ya ma'ashara man amana bi lisanihi Wa lam yadkhulil iman qalbahu La taghtabu al-muslimin ولا تتبعوا أوراتهم فإنه من اتبع أوراتهم يتبع الله أورته ومن يتبع الله أورته يفزحه في بيته رواه أبو داود والحديث صحيح ایک صحیح حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے امام ابو داود نے اپنی سنن میں امام احمد رحم اللہ نے اپنی مسند میں اور بہت سارے محدثین نے اپنی اپنی کتب میں روایت کیا ہے ترجمہ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی رسول ابو برزہ الاسلمی رضی اللہ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے وہ لوگو جو اپنی زبان سے ایمان لائے ہو اور ابھی ایمان تمہارے دلوں تک نہیں پہنچا ہے تم مسلمانوں کی غیبت نہ کرو پیٹ پیچھے ان کی برائی نہ بیان کرو اور نہ ان کی برائیوں کی ٹوہ میں پڑو کیونکہ جو شخص اپنے مسلمان بھائیوں کی برائیوں کی پیچھے پڑتا ہے تجسس میں ٹوہ میں پڑتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کے ٹوہ میں پڑ جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اسے رسوا کر دیتا ہے چاہے وہ اپنی برائیوں کے ساتھ اپنے کمروں میں ہی کیوں نہ بند ہو یہ ابو داؤد وغیرہ کی حدیث ہے اس حدیث میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بری خصلتوں کو منافق کی نشانی قرار دیا ہے منافق کا شعار بتلایا ہے کہ اے لوگوں جو زبان سے ایمان لائے ہو تمہارے دلوں میں ایمان نہیں ہے مطلب یہ عادت جن لوگوں کی ہے وہ منافق جیسے ہیں کیونکہ یہ منافق کا کام ہے کہ مسلمانوں کی غیبت کرنا اور ان کی برائیوں کے پیچھے پڑنا اس کے بعد دوسری بات حدیث میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن برائیوں سے منع فرما رہے ہیں پہلی چیز ہے لا تغتاب المسلمین مسلمانوں کی برائیاں مت بیان کرو یعنی ان کی کچھ ایسی کمیاں ایسی کوتاہیاں ایسی برائیاں جن پر تمہاری نظر پڑ گئی ہے جس کو وہ چھپا نہیں سکے تمہارے علم میں آ گئی تو اب ان کی تشہیر مت کرو اللہ نے ان پر پردہ ڈالا ہے تم بھی اس پر پردہ ڈالو اور آگے اس سے بھی بڑی بات اس سے بھی بڑا گناہ یہ ہے کہ لا تتبعوا عوراتہم ان کی برائیوں کے پیچھے نہ پڑو ایک ہوتا ہے کہ کسی کی برائی نظر آ گئی ہمیں پتہ چل گیا اور ایک یہ کہ سامنے والے بندے کے اندر کیا برائی ہمیں نہیں پتہ ہے لیکن ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں کہ لاؤ اس کے اندر سے کچھ کمیاں نکالیں کچھ خامیاں نکالیں اس کا پیچھا کریں پتہ لگائیں کہ یہ تنہائی میں کیا کرتا ہے چھپ کے کیا کرتا ہے اس کے اندر کون کون سی کمیاں ہیں اس کے پیچھے پڑ جانا اس کو کہتے ہیں تجسس جاسوسی کسی کی ٹوہ میں پڑنا یہ بہت بڑا گناہ ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ایسا مت کرو اور آگے وارننگ ہے صرف یہ نہیں کہ ایسا نہ کرو ایسا کرنے والا منافق جیسا ہوتا ہے بلکہ آگے بڑی خطرناک وارننگ ہے اور وہ یہ کہ میں یتبعو عوراتہم کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائیوں کے ٹوہ میں پڑتا ہے اس کی برائیاں ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالتا ہے اس کی تشریح کرتا ہے اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ رب العالمین اس کی برائیوں کے پیچھے پڑ جاتا ہے اور یفزہو اللہ اسے رسوا کر دیتا ہے فی بیتہ چاہے وہ اپنے گھر میں کوئی برائی کر رہا ہو چھپ کے یعنی جو بندہ دوسروں کی برائیاں ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالتا ہے پیچھے پڑتا ہے وہ اگر بند کمرے میں کہیں چھپ کر کوئی برائی کر رہا ہو جس پر کوئی آگاہ نہیں ہے جسے کوئی نہیں جانتا ہے تو اللہ ایسے حالات لا سکتا ہے یہ جو تمہاری بری جو برائیاں چھپی ہیں اللہ اسے اوپن کر دے گا اس لیے ہم میں سے جس شخص کو شیطان اس راہ پر ڈالے کہ ہم دوسروں کی برائیاں تلاش کر رہے ہیں اسے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھنا چاہیے کیا کہیں ہم نے بھی تو کچھ کوتاہیاں نہیں کی ہیں بند کمروں میں جسے ہمارے علاوہ کوئی نہیں جانتا تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم بالکل سیف ہیں ہماری برائیوں پر پردہ ہے اسے ہم کتنا بھی ذلیل کریں گے ہماری برائیاں چھپی رہیں گی ان برائیوں کو اوپن کون کرے گا اللہ کرے گا تو جب اللہ ان برائیوں کو عام کر دے گا تو کوئی روک نہیں سکتا ہے اور ایسے بہت سارے واقعات ہم دیکھتے ہیں سنتے ہیں
کہ جو لوگ دوسروں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے حالات لاتا ہے کہ ان کے بند کمروں کی برائیاں روڈ پہ آ جاتی ہیں۔ اکثر بہت سارے لوگوں کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ بہت اچھے جانے جاتے ہیں، اچھے مانے جاتے ہیں، اچانک کسی عورت نے دعویٰ کر دیا کہ ان کے ساتھ ان کا کوئی معاملہ ہے۔ اب اس بات کو کوئی نہیں جانتا تھا، کسی کو نہیں پتا تھا، اس عورت کو بھی اتنی جو ہے فکر نہیں ہے کہ اگر ہم نے ایسا کچھ کہا تو ہماری عزت کا کیا بنے گا، لیکن حالات ایسے اللہ پیدا کرتا ہے کہ آدمی یہ سوچتا ہے کہ ہمارا اس کا تعلق پر کوئی آگاہی نہیں ہے، لیکن اللہ ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ وہ چیز عام ہو جاتی ہے۔ تو ایسے بہت سارے واقعات ہیں کہ آدمی بند کمروں میں برائیاں کر رہا ہوتا ہے اور وہ ایسے طور سے اوپن ہو جاتی ہے کہ آدمی سوچ بھی نہیں سکتا، وہ برائی کرنے والے کے دماغ میں کبھی اس کے حاشیے خیال میں بھی نہیں رہا ہوگا کہ ہماری یہ برائیاں کبھی اوپن ہو سکتی ہیں، کبھی سوچ بھی نہیں سکتا وہ۔ لیکن یہ برائیاں کیوں اوپن ہوتی ہیں، کیوں لوگوں کے سامنے آتی ہیں؟ جن برائیوں پر پردہ پڑا تھا، کوئی نہیں جانتا تھا، اچانک کیسے آ گئی؟ اگر ہم جائزہ لیں، دیکھیں کہیں ہم نے تو ایسی کوئی غلطی نہیں کی کہ دوسروں کے برائیوں کی کو ہم نے عام کیا ہے، دوسروں کی جاسوسی کی ہے، دوسروں کے پیچھے پڑے ہیں؟ اگر ایسا ہم نے کبھی کیا ہے تو یاد رکھیں یہ ہمارے عمل کی سزا ہے کہ ہم دوسروں کی برائیوں کو تشہیر کریں گے تو اللہ ہماری برائیوں کو عام کر دے گا۔ تو ہمیشہ اس چیز کو ذہن میں رکھنا چاہیے، یہ وارننگ ہے ایک طرح کی، کہ آدمی نہ سوچے کہ ہم اس کا نقصان کر رہے ہیں، اسی جیسا بلکہ اس سے بدترین انجام ہمارا ہو سکتا ہے، اور یہ اللہ بطور جزا، بطور سزا ہمارے ساتھ کرے گا، یعنی اللہ بطور سزا ہماری یہ حالت کر سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں خاص طور سے یعنی غیبت سے تو بچنا چاہیے، غیبت کہتے ہیں جو برائیاں ایسے ہی عام ہو جائیں، آدمی کو پتہ چل جائے، اور تجسس یعنی ان برائیوں کو پکڑنا جو بہت ہی خفیہ ہوں، بہت آدمی سیکورٹی میں بہت چھپ کے کوئی کر رہا ہو، وہاں تک ایکسس حاصل کرنا، وہاں تک پہنچنا اور اس کو لا کے پبلک میں۔ اور آج کل تو دیکھیے بھائی، واٹس ایپ ہے، فیس بک ہے، سوشل میڈیا ہے، کسی کو پتہ چلا کوئی برائی ہو فٹ سے لا کے اس کو فیس بک پہ ڈال دیا یا واٹس ایپ پہ ڈال دیا، کوئی بھی غلطی پتہ چلا لا کے وہاں ڈال دیا، کہیں خفیہ کیمرہ لگا کے رکھا ہے، لوگوں کے تجسس کی باتھ روم میں کیمرہ لگا کے رکھا ہے، کمروں میں لگا، ہوٹلوں میں لگا کے رکھا ہے، اتنی جگہوں پر کیمرے لگا کے رکھے ہیں خفیہ کیمرے، کیوں؟ اس لیے کہ ان لوگوں کی برائیاں پکڑیں، یہ لوگ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے، اور پھر اس کو لا لا کے کہاں تشہیر کرتے ہیں، وہ بھی فیس سوشل میڈیا پہ۔ ایسے لوگوں کا انجام بڑا بھیانک ہو سکتا ہے، یہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم دوسروں کو ذلیل کر رہے ہیں، دوسروں کی برائیوں کو عام کر رہے ہیں تو ہم محفوظ ہیں۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ ہم نے تو کسی کو برائی کی نہیں ہے جس پہ پردہ ڈلا ہے اور ہمیں رسوا ہونے کا ڈر نہیں ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے نا کہ ایک صحابی نے کوفہ کی مسجد میں ایک صحابی امامت کرا رہے تھے تو وہاں کے لوگوں نے شکایت کی کہ ان کو نماز پڑھانا نہیں آتا ہے، تو بعد میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے انکوائری کے لیے کچھ لوگوں کو بھیجا تو ان کے سامنے کوئی سب کی بولتی بند ہوگی، لیکن ایک شخص کھڑا ہو کے کچھ بول دیا تو اس کو صحابی نے بد دعا دیا تھا کہ اللہ اسے رسوا کرے، اللہ مرنے سے پہلے اس کو ذلیل کرے۔ تو اللہ نے کیسے ذلیل کیا تھا اس کو؟ وہ اس کی ماضی کی زندگی میں کوئی ریکارڈ نہیں ملتا کہ وہ برا تھا کیا تھا، لیکن آخری عمر میں جب وہ بوڑھا ہو گیا تو لڑکیوں کو چھیڑ رہا تھا اور اس حالت اور اپنی اس بد اخلاقی کے ساتھ لوگوں میں مشہور ہو گیا۔ اصل میں ہوتا یہ کہ اللہ ہمیں برائیوں سے بچاتا ہے، یعنی جب اللہ سے ہمارا تعلق ہوتا ہے، ہم اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، جیسے مان لو نماز ہم پڑھتے ہیں تو نماز ان صلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز برائیوں سے روکتی ہے۔ تو جب آدمی خیر کے راستوں پہ چلتا ہے تو ہمارے اندر اللہ ایک ایسا سسٹم انسٹال کرتا ہے کہ برائیوں سے ہم کو روکتا ہے، بچاتا ہے، ایک اینٹی وائرس سمجھ لیجیے۔ لیکن جب اللہ سزا دینے پہ آتا ہے تو وہ اینٹی وائرس فیل کر دیتا ہے، پھر ہم برائیوں سے اپنے آپ کو بچا نہیں پاتے، برائیوں کا اٹیک ہوتا ہم سے اور ہمیں بچانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ تو یہ نہیں کہ اللہ کراتا ہے، ہم ہی کرتے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ اپنی مدد روک لیتا ہے، ورنہ ہم برائیوں کے جذبات ہیں تو اللہ ہم کو روکتا ہے، ہمیں ہمارا بچاؤ ہوتا ہے، لیکن اللہ اپنی مدد روک لے ہم برائیوں میں پھنس جائیں گے۔ تو اس طرح سے بھی ہمارا انجام ہو سکتا ہے۔ اس لیے خلاصہ یہ کہ ہمیں کسی کی غیبت نہیں کرنا چاہیے اور بطور خاص کسی کی ٹوہ میں نہیں پڑنا چاہیے، ورنہ انجام بہت بھیانک ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان بری خسرتوں سے بچائے، ہماری حفاظت فرمائے، نیک عمل کی توفیق دے۔ آمین رب العالمین۔